अल्लाह नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक-ठाक होंगे। उम्मीद है कि आपका दिन अच्छा गुज़रा होगा और हम ये उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला आपके आगे के दिन भी जो है वो अच्छे गुज़ारे और हर रोज़ अल्लाह ताला हमारा हर दिन जो है वो पिछले दिन से बेहतर हो और ज़िंदगी के मामलात हमारे बेहतरी की तरफ राग़िब हों और अल्लाह ताला हमको सुकून से, आफ़ियत से और हर किस्म की परेशानियों से दूर रखे। कोरोना वायरस से भी और हर किस्म की बीमारियों से भी, खौफ से भी, हरास से भी, हर चीज़ से अल्लाह हमको बचा के रखे। हमें, आपको, देखने वालों को, उनके लवाहिकीन को, उनके दोस्तों को, अहबाब को, रिश्तेदारों को, यहाँ पर और बैक होम में सबको अल्लाह ताला हमेशा अपनी आफ़ियत में, सुकून में, अपनी हिफ़ाज़त में रखे। इसी दुआ से हम हमेशा आगाज़ करते हैं और हम फिर अपनी गुफ्तगू आगे आगे जारी रखते हैं। तो आपने सुना अभी बड़ा प्यारा अंदाज़ था जनाब हमारे गौरी साहब का, निज़ामुद्दीन गौरी साहब का, जो कुरान का सिलसिला उनके साथ ज़रिए चल रहा है तफ़हीमुल कुरान से। उससे पहले आपने हालात हाज़िरा पर, करंट अफ़ेयर्स के ऊपर आपने रूहान की गुफ्तगू सुनी होगी। तो आपसे गुज़ारिश मैं यही करता हूँ असल में कि आप हमारी इन चीज़ों को आगे बढ़ाइए और जितना आप इसको आगे बढ़ाएँगे ये भी असल में दावत इलल्लाह है। अल्लाह की तरफ दावत समझिए ये होगी। अल्लाह ताला इसको आप इसका अजर देगा और इसको ज़रूर कबूल करेगा आपकी इस मेहनत को, मशक्कत को। हम जिस बात कर रहे थे कल भी और परसों भी, उससे पहले भी, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में जो अपनी दावत का आगाज़ किया था, तो आपकी दावत जो थी उसका उसका अंदाज़ जो था वो असल में आपका बहुत ही मोहब्बत का था और बहुत ही फुल ऑफ मैनर्स था, बहुत ही अखलाक के साथ था, नरमी और शफ़क़त के साथ था और बड़ी हिकमत के साथ था। और दावत के जो ज़राए आपने इस्तेमाल किए थे, उसके अंदर एक बहुत बड़ी ज़रिया कुरान पाक था, अल्लाह ताला ने दिया। अल्लाह ताला ने कुरान पाक को आपके पास, आपके ऊपर मुख़्तलिफ़ खुतबात की शक्ल में, यानी कि तक़रीरों की शक्ल में छोटी-छोटी तक़रीरें आप पर नाज़िल होती थीं और वक़्त की मुनासिबत के लिहाज़ से। कभी ये तक़रीरें मुख़ालिफ़िन के जवाब के लिए होती थीं, कभी जो है वो अल्लाह ताला अपने कलाम पर ज़ोर देने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया करते थे कि आप ये चीज़ इनके सामने पेश कीजिए, तौहीद पेश कीजिए, आखिरत का तसव्वुर पेश कीजिए, रिसालत को पेश कीजिए और फिर ये जो उनफुस और आफ़ाक में जो अल्लाह की फैली हुई निशानियाँ हैं, उसको पेश कीजिए। उनफुस से मुराद है कि तुम्हारे अपने नफ्स के अंदर, इंसानों की अपनी साख के अंदर जो अल्लाह की बेशुमार निशानियाँ हैं, कुरान करीम ने उसको पेश किया है। फिर इस कायनात के अंदर जितनी फैली हुई अतराफ के अंदर, आफ़ाक जिसे कहते हैं, वो आप लोगों के सामने पेश कीजिए और वो बताइए कि ये सारी चीज़ें आखिर इस चीज़ पे दलील देती हैं कि नहीं देती हैं। ये तमाम चीज़ें, ये उनफुस और आफ़ाक में फैली हुई अल्लाह की निशानियाँ इस बात की दलालत करती हैं और ये कि अल्लाह के ये कायनात खुद ब खुद वजूद में नहीं हो गई है। इसका एक बनाने वाला है, इसका एक खालिक है, इसका एक क्रिएटर है असल में। और फिर ये कि जिसने इसको बनाया है, जिसने इसकी तख्लीक की है, उसका ये हक पहुँचता है उसको ये, और उसी का ये हक है कि उसकी इताअत की जाए, उसकी बंदगी की जाए, उसकी परस्तिश की जाए, उसी की पूजा की जाए और उस खुदाए वाहिद के अलावा कोई और दूसरे खुदा ना बनाया जाए। तो मौलाना ने इसके अंदर जो बहस की है, वो शुरू के अंदर, अगर आप, मैंने कल भी कहा था कि तफ़हीमुल कुरान के दिबाचा, पेशरस जिसे कहते हैं, तो उसके अंदर मौलाना ने इसको बताया कि आप कुरान हकीम को समझने से पहले इसकी असल को समझिए पहले। यानी ये दावत जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश की, इसकी जो बुनियाद है असल, कुरान फ़हमी की जो बुनियादें हैं उनको पहले समझने की कोशिश कीजिए। तो उसके अंदर नुकात की शक्ल में आपने बताया और आपने ये कहा कि जो भी कुरान करीम का मुताला करना चाहता है और कुरान करीम को समझना चाहता है, उसके लिए ज़रूरी है कि वो इसकी इस असल को, इसकी इस बुनियाद को पहले समझे। अगर वो बिलाशुबा वो ईमान लाए ना लाए, लेकिन ज़रूरी है कि अगर वो समझना चाहता है कि ये है क्या कुरान, किस किस्म का पैगाम है, इसका मौज़ू क्या है, इसके अंदर मुबाहिस क्या-क्या हैं और ये किस चीज़ की तरफ दावत देता है और ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुरान के ज़रिए से क्या दावत पेश की है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि इसकी कुछ बुनियादें हैं असल, कि जिसको पहले इंसान उसको उस पे गौर करे और उसको अपने दिल और दिमाग के अंदर बिठाए। मुसलमानों के लिए ज़रूरी है कि वो, उनके ईमान का तकाज़ा ये है कि वो इस पर ईमान लेकर आएँ, इसको मानें। और जो जो इस पे ईमान लेके नहीं आते हैं और जो गैर मुस्लिम हैं, उनके लिए, जो समझना चाहते हैं कि कुरान है क्या? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं क्या? उनकी दावत क्या है? इस्लाम क्या है? तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो सपोज़ कर ही लें। सपोज़ करके आप इन हकीकतों को मानें कि इस किताब को जिसको हम समझाना चाह रहे हैं, इस दावत को जो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, इसकी इसमें बुनियादी क्या है, इसकी असल क्या है? तो उसमें पहली जो चीज़ है, माफ़ कीजिएगा, पहली चीज़ उन्होंने बताई कि खुदावंद आलम ने, जो सारी कायनात का खालिक, मालिक और फरमारवा है,
अपनी बेपाया ममलिकत के एक हिस्से में, जिसे ज़मीन कहते हैं, इंसान को पैदा किया। यानी पहली बात तो तस्लीम करो कि कायनात खुद ब खुद नहीं बन गई, इसका एक बनाने वाला है। सपोज़ कर लो तुम, अगर तुम इस पे ईमान नहीं लाते, मुसलमानों के लिए ईमान लाना ज़रूरी है। कि ईमान लाएँ इस बात के ऊपर कि ये कायनात बेखुदा नहीं है, बल्कि इसका एक खुदा है, इसका गॉड। उसका नाम अरबी के अंदर हमने अल्लाह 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 बताया है। और वो न सिर्फ़ ये कि इसका खालिक है, बल्कि इसका मालिक भी है, इसका हाकिम भी है, इसका फरमानरवा भी है। वो रूल कर रहा है इसके ऊपर, वो इसके ऊपर हुकूमत कर रहा है इस सारी कायनात के ऊपर। और उसकी इस कायनात इसकी कायनात बहुत बड़ी है, बड़ी वसी कायनात है, जिसका तज़किरा मैंने आपसे किया था कि आपकी साइंस भी ये कहती है कि वाक़ई ये जो गैलेक्सी जिसमें एक हम रहते हैं, जिसकी ज़मीन उसका एक हिस्सा है, न जाने कितनी अभी जो दरियाफ़्त हो चुकी हैं, वो 70,000 गैलेक्सीज़ दरियाफ़्त हो चुकी हैं। 70,000 कि उन 70,000 गैलेक्सीज़ के अंदर न जाने अल्लाह की क्या मखलूक है, कितनी ज़मीनें हैं, कितने सूरज हैं, कितने चाँद हैं और कितने सैयारे हैं, हम नहीं जानते उसको। लेकिन साइंसदान जितनी तहक़ीक़ कर रहे हैं, उसमें और दूर से दूर, दूर से दूर पहुँचते जा रहे हैं और उसकी कोई हद ख़त्म नहीं हो रही है। तो इस बेहद-ओ-हिसाब कायनात के अंदर ज़मीन एक ज़र्रा है कि जिस पे अल्लाह ताला ने हज़रत इंसान को भेजा है। फरमाया कि पहली बात तो तस्लीम कर लो कि इसका एक खालिक है, इसका मालिक है और इसका एक क्रिएटर है, इसका एक हाकिम है जो हुकूमत कर रहा है, और दूसरी तस्लीम कर लो कि वो वाहिद है, वो एक है। और दूसरी बात ये मान लो कि उसके अंदर इंसान को बतौर खलीफा बनाया है। इंसान को दुनिया में भेजा है, तो उसको वाइसराय बना के भेजा है, उसको जो कुव्वतें दी हैं, उसको जो सलाहियतें दी हैं, उसको जो वसाइल दिए हैं, उसको जो आज़ा दिए हैं और उसको जो कुछ दुनिया में उसको मिला है, जो इल्म दिया है उसको सोचने-समझने की सलाहियत दी है, उसको तज्ज़िया करने की, फैसला करने की कुव्वतें दी हैं और उसको जनाब अच्छाई और बुराई की तमीज़ दी है। सब चीज़ इंसान को चीज़ें दी हैं अल्लाह ताला ने। देखने की, सुनने की ताकत दी है और उसके बाद समझने की ताकत दी है। उसको एक जामे इल्म उसको अता फरमाया है हज़रत इंसान को, और दुनिया में उसको भेजा है, तो पूरी रोशनी के अंदर उसको भेजा। एक नुकता तो ये है, यानी अल्लाह ताला की ज़ात और उसका होना, उसकी वहदानियत, उसके बाद फिर उसको उसको तस्लीम करना उसकी वहदानियत को, और उसको बतौर हाकिम, उसका आका और उसकी परिशद से पूजा, और जो कुछ इंसान को मिला हुआ है, उसको ये तस्लीम करना कि वो उसका अपना असली मालिक नहीं है, बल्कि वो किसी की देन है। उसको अमानत के तौर पे सारी चीज़ें दी हैं। उसका जिस्म उसका अपना नहीं है, उसकी ताकतें उसकी अपनी नहीं है, उसके पास जो वसाइल जो मिले दुनिया में, जो रिसोर्सेज़ उसको मिले, उसकी अपनी नहीं है, और जो सोचने-समझने की सलाहियत है और जो ताकत, जो कुछ अल्लाह ने उसको दिए हैं, वो सब उसकी अल्लाह की देन है। असल में ये बात को तस्लीम कर लें। और ये सब कुछ दिया है उसको, अल्लाह ताला ने दुनिया में उसको भेजा है, और ये भी दूसरे नंबर पे बता दिया कि तुम्हें जो दुनिया में भेज रहा हूँ, तो कान खोल के सुन लो कि तुम जो है वो हमेशा के लिए नहीं, बल्कि कुछ अरसे के लिए जा रहे हो। यानी ये दुनिया की ज़िंदगी हमेशा की ज़िंदगी नहीं है, बल्कि तुम्हें जो मैं भेज रहा हूँ, एक आर्ज़ी ज़िंदगी में जा रहा हूँ, एक और उस मकसद के लिए भेज रहा हूँ। मकसद क्या है कि मैं तुम्हारा टेस्ट लेना चाहता हूँ कि तुम कितने मेरे वफ़ादार हो, तुम मेरे, अल्लाह ने कहा कि तुम मेरे क्या नाम है, ओबीडिएंट हो, और कितने तुम मेरे मुती फर्माबरदार हो, और किस काबिल के तुम हो। आया तुम इस काबिल हो कि तुम्हें वापस बुलाकर तुम्हें जन्नत दी जाए, कि या तुम इस काबिल हो कि तुम जो है इस इम्तिहान में फ़ेल हो जाओ, उसके बाद मैं तुमको क्रश करके और तुमको मैं जहन्नुम जहन्नुम के कूड़ेदान के अंदर तुमको डाल दूँ। तो दूसरी बात ये फरमाई कि एक तो ये याद रखे इंसान कि दुनिया में जो गया है, हमेशा के लिए नहीं गया है, आर्ज़ी तौर पे गया है, और ये बात ज़हन में रख ले कि वो अल्लाह का बंदा है, उसका उसकी उसकी अल्लाह की इताअत करना है, उसकी बंदगी उसको करना है, उसकी परस्तिश करना है, और ये उसके अपने दिलो-दिमाग के अंदर बैठा ले कि ये इख्तियारात जो उसको मेरे दुनिया में मिले हैं, एक ख़ास मुद्दत के लिए मिले हैं, और वो जो इख्तियारात जिसने दिए हैं, वो उसे वापस छीन भी सकता है। और फिर उसको जब समझा दिया इंसान को पहले रोज़ी कि इस बात को दिल में बिठा ले कि उसके दुनिया में उसके 2 रवैये होंगे। सही रवैया ये है कि वो अल्लाह को अपना वाहिद माबूद और हाकिम तस्लीम कर ले, जो हिदायत अल्लाह ताला दुनिया में भेजे अपने रसूलों के ज़रिए से, उनको तस्लीम कर ले और उसके मुताबिक शऊरी तौर पे ये दुनिया की ज़िंदगी को गुज़ारे। अगर ये रवैया इख्तियार करेगा, तो फिर वो जिसके लिए वो आज़ाद है, फ्रीडम ऑफ चॉइस है। दुनिया में कोई इसको रोकेगा नहीं। उसको टोकेगा नहीं, उसको प्रेशर नहीं देगा, उसको खींचेगा नहीं, उसको अपनी मर्ज़ी का मालिक होगा, चाहे तो इस रवैये को इख्तियार करे, इस रास्ते को इख्तियार करे या ना करे। तो फरमाया कि जो इस दुनिया को दारुल इम्तिहान समझकर शऊर से तौर पे ज़िंदगी गुज़ारेगा और ये सोचेगा कि जो असल मेरी कामयाबी आखिरत की कामयाबी है, अगर दुनिया में मैंने ऐसे काम किए जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए, और उन्होंने हिदायत अपनी किताब कुरान पाक के ज़रिए भेजी है, उसके मुताबिक मैंने इनफ़रादी और इज्तिमाई ज़िंदगी गुज़ारी, तो फिर मैं, अल्लाह ताला मुझे वो अबदी राहत और मसर्रत का वो घर देगा,
کہ جس کا نام جنت ہے. اور فرمایا کہ اگر اس کے دوسرے رویے پہ چلو گے اس کے برعکس کہ جس کی بھی تمہیں آزادی ہے دنیا میں, تمہیں کوئی پکڑنے والا نہیں ہوگا, تمہیں کوئی تمہارا ہاتھ پکڑ کے چلانے والا نہیں ہوگا, کوئی تم کو دنیا میں سزا نہیں دے گا ایسی. تو اگر اس پہ چلو گے تو پھر یاد رکھو کہ تم دنیا کے اندر بھی فساد اور بے چینی کا مزہ چکھو گے. اللہ تعالیٰ کے تکلیفوں دنیا میں تمہارے پر آئیں گی, اور جب دنیا سے گزر کر تم عالم آخرت میں تم اللہ کے پاس پہنچو گے تو ابدی رنج و مصیبت کا وہ گھر دوں گا کہ جس کا نام جہنم ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے 4 چیزیں انسان کو بتائیں. پھر فرماتے ہیں تیسرے پوائنٹ پہ مولانا فرماتے ہیں کہ یہ فہمائش کر کے, یعنی یہ سمجھا کر, فہمائش کہتے ہیں سمجھا کر, اچھی طرح سے دل و دماغ میں اتار کر. یہ پہلے روز انسان کو پتا تھا, آج بھی دیکھیے انسان کی فطرت اس بات کو جانتی ہے, انسان کی نیچر جب اپنے اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ جب وہ اللہ کے راستے پہ آتا ہے, اللہ کی بتائی ہوئی تعلیمات پہ چلتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کا جو طریقہ سلیقہ بتایا, اللہ کی ہدایت قرآن پاک کی شکل میں جس کے پاس آئی ہے, اس کے مطابق زندگی جب گزارتا ہے, اس کے اپنے اندر اس کی روح جو ہے ایک چین محسوس کرتی ہے, ایک پیس محسوس کرتی ہے, ایک سکون محسوس کرتی ہے, ایک اطمینان محسوس کرتی ہے. یہ اس بات کی غماز ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ باقی اس روح نے اللہ تعالیٰ کے سے ایک حلف اس نے اٹھایا ہوتا. اللہ تعالیٰ کے یہاں ایک حلف برداری کی تقریب ہوئی تھی, جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہر ہماری سب روحوں نے اس اللہ سے ایک حلف اٹھایا ہوا ہے کہ اللہ تمہارا رب ہے, تمہارا مالک ہے, تمہارا خالق ہے, ہم تیری اطاعت کریں گے, زندگی دنیا میں جا رہے ہیں اور ہم تیری بندگی کریں گے, تیری پرستش کریں گے, تیری پوجا کریں گے, اور تیرے بتائے ہوئے جو نبی آئیں گے اور جو تو ہدایات لے کر آئیں گے اس کے مطابق ہم زندگی گزاریں گے. جب یہ انسان اس رویے کو اختیار کرتا ہے تو اس کی روح کے اندر ایک سکون اس کو حاصل ہوتا ہے, ایک چین حاصل ہوتا ہے, ایک پیس حاصل ہوتا ہے, اور اس کے برس کرتا ہے تو زندگی اس کے جو بے چین رہتی ہے, زندگی میں اس کے اضطراب ہوتا ہے, اندر اس کے کوئی سکون نہیں ہوتا, یہاں تک کہ کچھ لوگ بہت سے خودکشی کر لیتے ہیں. تو فرمایا کہ یہ فہمائش کر کے مالک کائنات نے نو انسانی کو زمین میں جگہ دی, اور اس نو کے اولین افراد یعنی آدم اور حوا کو ہدایت دی تھی کہ جس کے مطابق اور ان کی اولاد کو زمین میں کام کرنا تھا. یعنی یہ اولین انسان گویا جہالت و تاریکی میں پیدا نہیں کیے گئے تھے, بلکہ اللہ نے زمین کی زندگی کا آغاز پوری روشنی میں کیا تھا. جیسے میں کل عرض کیا تھا کہ جو پہلے انسان اس دنیا میں آیا تھا اور پہلی عورت اس دنیا میں آئی تھی, اس کے بعد جو فیملی ان کی بنی تھی, ان کو وہ جانتے تھے اس بات کو. آدم اور حوا تو خود دیکھ کر آئے تھے نا, اپنے مالک سے بات چیت کر آئے تھے, جنت دیکھی تھی, دوزخ دیکھے تھے, فرشتوں کو دیکھا تھا, ان سے زیادہ دیکھنے والا کون ہوگا. پھر کائنات کا سارا علم اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا, جامع علم کو عطا فرمایا تھا, تو اس سے بڑھ کر عالم کون ہوگا. تو یہ فہمائش کر کے دنیا میں آئے تھے, انہوں نے اپنے بچوں کو یہ تعلیم دی کہ میرے بچوں تم ہمیشہ اس راستے پہ چلتے رہنا, یاد رکھو کہ جو راستہ ہم تمہیں بتا رہے ہیں کہ جو ہمارے رب نے ہم کو بتایا ہے, اس راستے پہ تم چلتے رہو گے تو کامیابی ہوگی, اور اس راستے کو تم نے چھوڑ دیا تو یاد رکھو دنیا کے اندر بھی ناکام رہو گے اور آخرت کے اندر بھی ناکام رہے. تو اسی وجہ سے وہ سب پہلی جو نو تھی انسانوں کی قسم جو تھی وہ بالکل روشنی کے اندر تھی, جہالت میں نہیں تھی. وہ سمجھنا, کوئی اگنورنس نہیں تھی ان کی, بالکل علم کی روشنی کا نالج فل اویئر تھے وہ کہ کس طرح دنیا کی زندگی ان کو گزارنی ہے, ان کا خالق و مالک کون ہے, کس کے آگے کس کی اطاعت ان کو کرنا ہے, کیسے زندگی گزارنی ہے, یہ سب ان کو معلوم تھا. اور اسے علم کی روشنی میں انہوں نے اپنے ایمان کی, اس پہ ایمان بھی تھا چونکہ عین الیقین تھا, دیکھ کر آئے تھے وہ, اس کی روشنی میں زندگی گزاری تھی, تو وہ دونوں جو کامیاب ہوئے اور واپس جنت میں پہنچے. فرمایا کہ وہ حقیقت سے واقف تھے, انہیں ان کا قانون حیات بتا دیا گیا تھا, ان کا طریقہ زندگی یعنی اللہ کی اطاعت, اور اپنی اولاد کو یہی بات سکھا کر گئے تھے کہ مطیع خدا بن کر رہنا. لیکن اب آپ دیکھیے کہ مولانا نے بڑے پیارے الفاظ کیے کہ وہ کیا نام تھا وہ طریقے زندگی کے جس میں وہ خدا کی اطاعت کرتے تھے, تو اس کا نام اسلام تھا. اسلام کے معنی اصل میں اطاعت کرنا ہے, اور جو طریقے زندگی اور جو مطیع خدا جو بند تھے ان کی اولاد اور وہ خود, تو وہ کون تھے؟ مسلم, اوبیڈینٹ. اسلام تو نام سبمیشن کا نام ہے, اطاعت کا نام ہے. جو اطاعت نہیں کرتا وہ کیسا مسلمان؟ مسلمان تو ہے ہی اصل میں وہ کہ جو کہتا ہے کہ بھائی ایمان لے کر آئے, ہے نا, آپ نے پڑھا ہوگا اپنے اس کے اندر سورہ بقرہ کے آخر کے اندر ہے کہ میں ایمان لایا اللہ پر, اس کے رسول پہ, اس کی کتابوں پہ, اور جنت پہ, دوزخ پہ, سب چیزوں پہ, اور میرا کام یہ کہ میں سمعنا و اطعنا, میں سنتا ہوں اور میں اطاعت کرتا ہوں. یہ مومن کی شان ہے اصل میں, اور یہی اسلام ہے اصل میں. تو طریقے زندگی جو تھا وہ اس کا نام اسلام تھا, اور جو اطاعت کرنے والے تھے وہ ان کا نام مسلم.
तभी अल्लाह ने कहा कि हमने तुम्हारा नाम पहले रोज मुस्लिम रखा, कुरान में जिक्र आया वसम्माकुम मुस्लिमीन, कि हमने तुम्हारा नाम ही मुसलमान रखा है, मिन कब्लु व फी हाजा, यानी इससे कबल भी, हमेशा जब से आदम पैदा हुए थे, और हाजा ए मोहम्मद, इस दफा भी तुम्हारा नाम। ये तो लोगों ने नाम बाद में रख लिए, यहूदियत और ईसाइयत और हिंदुइज्म और बुद्धिज्म और दुनिया के जितने मज़ाहिब हैं, ये सब इंसानों ने उसको बदल के रख दिया असल में। वरना वाहिद ये सारे के सारे इंसान पहले असल में मुस्लिम थे, और इंसान पैदा ही मुस्लिम होता है। अल्लाह ताला हुजूर की हदीस है कि हर इंसान, बच्चा जो पैदा होता है वो इस्लाम पर पैदा होता है। उसके बाद उसके माँ बाप जो होते हैं, वो कोई यहूदी बना देते हैं, कोई ईसाई बना देते हैं, कोई हिंदू बना देते हैं, कोई बुद्धिस्ट बना देते हैं, कोई कुछ बना देते हैं, कुछ बना देते हैं। लेकिन हर इंसान जो है वो बुनियादी तौर से मुस्लिम है, उसकी रूह मुस्लिम है, उसका जिस्म मुस्लिम है, उसकी आंखें मुस्लिम है, उसके कान मुस्लिम है, उसका दिल और दिमाग मुस्लिम है, उसके रगों में खून चलने वाला, खून का हर जर्रा जो है वो मुस्लिम है असल में, इसलिए कि वो अल्लाह की इताअत कर रहा होता है। अल्लाह ने जो काम उसके जिम्मे लगाया हुआ है, वो मुती फरमाबरदारी के साथ वो काम कर रहा होता है, सबमिशन उसने की होती है, उसने इताअत। तो फरमाया कि लेकिन बाद की सदियों में रफ्ता रफ्ता इंसान इस तरीके जिंदगी, यानी दीन से, तरीके जिंदगी क्या हुआ, वो दीन हुआ असल में। और इस्लाम क्या है, इताअत का नाम, यानी दीन इस्लाम है, और उसका जो इताअत है उसकी जो करने वाला वो मुस्लिम कहलाएगा। तो इस तरीके जिंदगी से मुनरिफ होकर मुख्तलिफ किस्म के गलत रवैयों की तरफ चल पड़ा। देखिए रवैया आपको बताया ना, सही रवैया और गलत रवैया। तो एक जब आदमी एक अल्लाह को छोड़ता है असल में, तो फिर वो एक गलत रवैया इख्तियार नहीं करता, बहुत सारे गलत रवैयों को इख्तियार करने लगता। फरमाया कि मुख्तलिफ किस्म के गलत रवैयों की तरफ चल पड़ा। तो इंसान ने गफलत से अपने पहले दिन का वो जो सबक था उसको गुम कर दिया, और शरारत से उसको मसख भी कर डाला। ये जो आपको जितने भी मज़ाहिब नजर आते हैं, ये जितनी किताबें आपको नजर आती हैं, ये सब मसख शुदा है, ये करप्टेड, ये सब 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 तहरीफ हो चुकी है। ये उन शक्ल बनी है कि जो उनके नबियों ने पेश किया था। यहूदियत जो है बेसिकली तो कहते हैं ना, बनी इसराइल है असल में। बनी इसराइल किसका नाम था, याकूब अलैहिस्सलाम का नाम। तो याकूब अलैहिस्सलाम तो कभी मुशरिक नहीं थे। याकूब अलैहिस्सलाम ने तो कभी भी जो है वो ऐसी वो नहीं की हरकतें जो आपको ये नजर आएंगी। ईसा अलैहिस्सलाम की दावत को आप पेश करें, उनको पढ़ें, तो वो उन्होंने तसलीस का अकीदा नहीं बताया था कि मैं तो हूँ, लेकिन नऊजुबिल्लाह मेरा बाप जो है को मैं बेटा हूँ, और बाप और माँ का तसलीस का जो अकीदा है हरगिज़ अल्लाह नहीं बताया। ये सब तहरीफ की हुई है, ये सब मसक की हुई है, सब तब्दील शुदा है। इसी तरह दुनिया के दूसरे मज़ाहिब को अगर आप देखें, जो इनसे पुराने मज़ाहिब अगर आप दुनिया में देखें, उनकी अगर आप डेप्थ में जाएंगे, तो उनको भी शुरू के अंदर आपको अल्लाह के नबी आपको मिलेंगे जो तालीमात लेकर आए थे, लेकिन उन्होंने उसको बदल दिया, इस्लाम से बदल कर क्या से क्या कर दिया, वही कर दिया जिसकी शक्लें आपको मुख्तलिफ नजर आती हैं। उन्होंने खुदा की शक्लें बुतों की शक्ल में बना ली अपनी, कि खुदा को हम देख नहीं सकते, लेकिन बुत बना के उसकी पूजा करेंगे, परस्तिश करेंगे। अगर अल्लाह ताला जो है वो कहता है कि ला तुदरिकुल अब्सार, मुझे आंखें देख नहीं सकती, लेकिन मैं आंखों को देख लेता हूँ। तो ये अल्लाह ताला की ज़ात ऐसी है। इन मुसलमान के लिए कहा है कि आलिमुल गैब व शहादत को मानो, बिल गैब मान लेकर आओ, बेदेखे तुम अल्लाह को नहीं देखा, लेकिन मान लो उसकी बातों को और उसको तस्लीम कर लो। तो फरमाया कि इस तरह इंसानों ने मुख्तलिफ गलत रवैये इख्तियार किए, मुख्तलिफ नए दीन ईजाद कर लिए, और उसके बाद फिर उन्होंने खुदा के साथ ज़मीन आसमान के मुख्तलिफ इंसानी और गैर इंसानी, ख़याली और मादी हस्तियों को अल्लाह के साथ जो है उसकी खुदाई में शरीक किया। किसी ने सूरज की परस्तिश शुरू कर दी, किसी ने चांद की परस्तिश शुरू कर दी, किसी ने आग की परस्तिश शुरू कर दी, किसी ने किसी इंसान को खुदा बना लिया, किसी ने किसी और मखलूक को, किसी ने गाय को खुदा बना लिया, किसी ने कुछ और बना लिया। ये मुख्तलिफ खुदा उन्होंने एक खुदा को छोड़कर बेशुमार खुदा बना। खुद आपको मालूम है कि मक्के के अंदर, बैतुल्लाह के अंदर 360 बुत रखे हुए थे। गोया 360 खुदा उन्होंने रखे हुए थे। एक खुदा को मानते थे कि एक खुदा का घर है ये बैतुल्लाह है, लेकिन साथ में 360 खुदा। मुसलमानों का ये हाल भी है कि खुदा को मानते हैं वो, लेकिन साथ में बहुत सारे बुत उन्होंने और भी बना रखे। उनकी उन बुतों के आगे वो सजदा करते हैं, उनके पास वो उनसे दुआएं मांगते हैं, उनसे हाजतें तलब करते हैं, उनके साथ वो रवैया अख्तियार करते हैं कि जो एक खुदा के साथ होना चाहिए। अल्लाह खुदा कहता है कि मेरे आगे सजदा ना करो, लेकिन ये खुदा के अलावा दूसरों को भी सजदा करते हैं, दूसरों की कब्रों में जाके सजदा करते हैं। खुदा कहता है कि तुम मेरे अलावा किसी से ना मांगो, लेकिन ये जाके उनके उनके मज़ारों पर, उनकी कब्रों पर, उनके आस्थानों पर उनसे दुआएं मांगते हैं। खुदा कहता है कि बारिश का मालिक सब कुछ मैं हूँ, औलाद देने वाला मैं हूँ, लेकिन ये
اولاد لینے کے لیے کسی قبر پہ جاتے ہیں، اس سے منت مانگتے ہیں قبروں پہ جا کے. تو یہ سب وہی شرک ہے اصل میں، جو دنیا کے دوسرے لوگ کرتے رہے، جنہوں نے ایک اللہ کی پرستش پوجا کو چھوڑ کر بہت سارے خداؤں کی پرستش پوجا اور ان کی عبادتوں کو اور اطاعتوں کو جو ہے ایجاد کر لی ہے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ زمین آسمان کے مختلف انسانی اور غیر انسانی خیالی اور مادی ہستیوں کو خدائی میں شریک کر لیا. انہوں نے اللہ کے دیے ہوئے علم حقیقت میں طرح طرح کے اوہام و نظریات و فلسفوں کی آمیزش کر کے بے شمار مذاہب پیدا کر لیے. ان لوگوں نے اللہ کے مقرر کردہ عادلانہ اصول اخلاق و تمدن یعنی شریعت کو چھوڑ کر یا بگاڑ کر اپنی خواہشات نفس اور اپنے تعصبات کے مطابق ایسے قوانین زندگی میں گڑ لیے جس سے خدا کی زمین ظلم سے بھر گئی. یہ دنیا میں جو آپ کو ظلم نظر آتا ہے، جو فساد نظر آتا ہے، جو طغیان نظر آتا ہے، جو مساوات آپ کو نظر نہیں آتی، جو بے چینی نظر آتی ہے، جو کچھ بھی آپ کو نظر آئے گا اس کی بنیاد کے اندر آپ جائیں گے تو آپ کو یہی چیز ملے گی کہ انسانوں نے غلط کنسپٹ اختیار کر لیے، انسانوں نے غلط فلسفے گڑھ لیے ہیں، انسانوں نے غلط طور پر غلط نظریات کو اپنا لیا ہے اپنے زندگی کے معاملات کو عملی طور پہ کرنے کے لیے. دیکھیے کوئی بھی عمل ہوتا ہے نا، اس کے پیچھے ایک کچھ تھاٹس ہوتے ہیں، اس کے پیچھے ایک خیال ہوتا ہے، اس کے پیچھے کوئی آئیڈیا ہوتا ہے، اس کے پیچھے کچھ چیزوں پر یقین ہوتا ہے، کچھ چیزوں کے پیچھے کوئی فیتھ ہوتا ہے. اس بات کو سمجھ لیں اچھی طرح سے. آپ جو لوگ کہیں نا کہ خدا پہ فیتھ نہیں ہے، لیکن کچھ حقیقتوں پہ فیتھ ہے ان کا. اصل ایسے ممکن نہیں کہ انسان کی کسی پہ فیتھ نہیں. یہ سب جو ہے کچھ نہ کوئی فیتھ رکھتے ہیں، لیکن ایک اللہ کو چھوڑ کر اور دوسروں کو خدائی میں شریک کرتے ہیں اور یہ دوسروں پہ فیتھ رکھتے ہیں تو گویا اللہ کے ساتھ ہی شرک کر رہے ہوتے ہیں. اللہ کو نہیں مان رہے ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات تو اپنے آپ کو مان رہے ہوتے ہیں، کسی فلسفی کو مان رہے ہوتے ہیں، کسی کے خیال کو مان رہے ہوتے ہیں، کسی آئیڈیالوجی کو مان رہے ہوتے ہیں، کسی ازم کو مان رہے ہوتے ہیں، لیکن کوئی نہ کوئی ایسا ضرور کوئی ایسا پیچھے فیتھ ہوتا ہے، کوئی عقیدہ ہوتا ہے، کوئی نظریہ ہوتا ہے کہ جس پر وہ کاربند ہوتے ہیں ہمیشہ. لیکن اسی وجہ سے دنیا میں ظلم بھرا ہوا ہے، اسی دنیا میں فساد بھرا ہوا ہے، اسی دنیا میں مساوات نہیں ہے، اور جو ہے بے انصافی ہے، اور جو ہے وہ بے روی ہے، اور دنیا میں جو ہے لوگ جو ہے وہ پریشانیوں کا شکار ہیں، بے چینی ہے، سکون نہیں ہے ان کو، اسی بنا پہ کہ انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر بے شمار خدا بنا رکھے. پھر چوتھی چیز مولانا فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو محدود خود اختیاری انسان کو دی تھی، اس کے ساتھ ہی بات مطابق نہ رکھتی تھی کہ وہ اپنی تخلیقی مداخلت سے کام لے کر ان بگڑے ہوئے انسانوں کو صحیح اور زبردستی رویے کی طرف موڑ دیتا، اور اسے دنیا میں کام کرنے کے لیے جو مہلت اس نسل کو جو دی ہے، اس کی مختلف قوموں کے لیے مقرر کی ہے، اس کے ساتھ یہ بھی مطابق نہ رکھتا تھا کہ بغاوت کے رونما ہوتے ہی انسانوں کو ہلاک کر دیتا. پھر جو کام ابتدائی آفرینشت سے اس نے ذمہ لیا تھا وہ یہ تھا کہ انسان کی خود اختیاری کو برقرار رکھتے ہوئے اس کی مہلت عمل کے دوران میں اس کی رہنمائی کا انتظام وہ کرتا رہے. چنانچہ اپنی اس خود عائد کردہ ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے اس انسانوں میں سے ایسے آدمیوں کو استعمال کرنا شروع کیا جو اس پر ایمان رکھنے والے تھے اور اس کی رضا کی پیروی کرنے والے تھے. اس نے ان کو نمائندہ اپنا بنایا، اپنے پیغامات ان کے پاس بھیجے، ان کو علم حقیقت بخشا، انہیں صحیح قانون حیات عطا کیا، انہیں اس کام پر مامور کیا کہ وہ بنی آدم کو راہ راست کی طرف پلٹنے کی دعوت دیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی اپنے ذمہ لیا، اور اس کی بات کو اللہ تعالیٰ نے بہت شروع میں کہہ دیا تھا کہ تم دنیا میں جا رہے ہو اے انسانوں، میں تمہیں وہاں پیدا کروں گا، تمہاری ضروریت کو پیدا کروں گا، تم میں سے دسیوں، اس کے بعد سینکڑوں، پھر ہزاروں، پھر لاکھوں، پھر کروڑوں، پھر اربوں انسان دنیا میں پیدا ہوں گے. لیکن میں کسی کو بھی ایسے زبردستی نہیں پکڑوں گا کہ ان کو حقیقت کا علم نہ ہو اور پھر میں ان کو سزا دے دوں. میرے انصاف کا تقاضا یہ ہوگا کہ انسان جو بھول جائے گا تو میں اس کو بھولا ہوا سبق یاد دلاؤں گا. انسانی فطرت یہ ہے کہ وہ نسیان کا شکار ہوتی ہے اور وقت کے تسلسل کے ساتھ ان چیزوں کو بھول جاتی ہے جو اس کو سبق شروع میں یاد دلایا جاتا ہے، یاد کرایا گیا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بندوبست کیا کہ میں دنیا کے اندر میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہاری یاد دہانی کے لیے ایسے انسان دنیا میں کھڑا کرتا رہوں گا کہ جو تمہیں یاد دہانی کروائیں گے، جو ریمائنڈرز تم کو دیں گے. اور ایسی میں اپنی تعلیمات دنیا میں میرا وعدہ ہے کہ اپنے فرشتوں کے ذریعے، جبرائیل کے ذریعے سے بھیجتا رہوں گا کہ جو میری جو ہدایات نے شروع کی ان کو ریفریش کرتے رہیں گے، ان کو تازہ کرتے رہیں گے. تو یہی وعدے کو اللہ نے پورا کیا اور اس نے اپنے انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا اور کتابوں کو اپنے بھیجا، ان دو باتوں کو، اور انسان کو کے ذریعے سے حقیقت کا وہ علم دیا. ایک تو بتایا نا کہ ایک تو علم اس کی طبیعت میں ہے، وَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا،
اس کے بعد اس نے انسان کو بیرونی طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کی مدد کی کہ قیامت تک میں ایسے لوگ آتے رہیں گے، یعنی آخری نبی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب تشریف لائے، اس کے بعد اب قیامت آنی ہے اصل۔ اس سے پہلے جو آدم سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کا سلسلہ، جس میں نہ جانے کتنا پرانا اسپین ہے اور کتنی پرانی یہ تعداد ہے، اس کے بارے ہم نہیں جانتے۔ لوگ کہتے ہیں کہ لاکھوں سال شاید ہوں گے، یہ لاکھوں سے بڑھ کر کروڑوں سال گزر گئے ہوں گے کہ جب انسانوں کو پیدا کیا تھا، اور اس کے بعد سے مسلسل دنیا میں انسان پیدا ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی تعلیم کے لیے، ان کی ہدایت کے لیے اپنے پیغمبر بھیجیں اور اپنی کتابوں کو اتارا ہے تاکہ ہر شخص تک ہماری بات جو ہے وہ پہنچتی چلی جائے، ان انبیاء علیہ السلام۔ پھر پانچویں چیز مولانا کہتے ہیں اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ یہ پیغمبر مختلف قوموں اور ملکوں میں اٹھتے رہے، ہزارہ برس تک ان کی آمد کا سلسلہ چلتا رہا، ہزارہ کی تعداد میں وہ مبعوث ہوئے، ان سب کا دین ایک ہی تھا۔ آدم علیہ السلام آئے، جو ہمیں معلوم ہے ویسے تو 1,24,000 پیغمبر دنیا میں آئے، لیکن جو معروف پیغمبر ہیں حضرت آدم علیہ السلام ہے، اس کے بعد نوح علیہ السلام کا ذکر قرآن میں آتا ہے، پھر جناب بڑے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آتا ہے، اسماعیل علیہ السلام کا ذکر آتا ہے، اور اسحاق علیہ السلام کا ذکر آتا ہے، یعقوب علیہ السلام کا ذکر ہے، یوسف علیہ السلام کا ذکر ہے، اور جناب موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے، داؤد علیہ السلام کا ذکر ہے، سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہے، پھر جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے، لوط علیہ السلام کا ذکر، بے شمار پیغمبروں کا ذکر ہے قرآن پاک کے اندر۔ اس طرح 1,24,000 پیغمبر اللہ تعالیٰ دنیا کے مختلف حصوں میں بھیجتے رہے۔ فرمایا کہ سب کا دین وہی تھا کہ جو میں نے آدم کو دیا تھا، یعنی اسلام۔ ان کے لیے صحیح رویہ وہی تھا جو اول روز سے انسان کو بتا دیا گیا تھا، یعنی کہ یہ کیا رویہ؟ اللہ کو مان لینا، ایگزسٹنس آف گاڈ، اور خدا واحد کا تصور کہ وہ ایک ہی ہے، اس کو مالک اور حکمران اور آقا تسلیم کرنا۔ اور تیسری کیا چیز تھی کہ دنیا میں جو کچھ تمہیں ملا ہے وہ تمہارا اپنا نہیں، تم خود مختار نہیں ہو تمہیں۔ اور چوتھی کیا چیز تھی کہ تمہیں دنیا میں بھیج رہا ہوں میں تو ہمیشہ کے لیے نہیں، بلکہ تم کو واپس آنا ہے، آخرت کا تصور۔ یہ 5 چیزیں انسان کے دل و دماغ میں بٹھا کر دنیا میں اللہ نے بھیجا تھا، اور انسان کی روح اس بات کا اقرار کرتی ہے۔ ہر انسان جو ہے اس کے دل میں یہ باتیں ہیں، جو صحیح رویہ جس کو مولانا نے کہا کہ صحیح رویہ وہی تھا کہ جو اول روز سے انسان کو بتا دیا گیا تھا کہ وہ سب ایک ہی ہدایت کے پیرو تھے، تمام انبیاء علیہ السلام، یعنی اخلاق و تمدن کے وہ ازلی اور ابدی اصول جو آغاز میں انسان کے لیے تجویز کر دیے گئے تھے، یعنی شریعت، ان سب کا ایک ہی مشن تھا، یعنی یہ کہ اس دین اور اس ہدایت کی طرف اپنے انسانوں کو، اپنے ابناء نوح کو دعوت دیں، یعنی سب کا مشن ایک تھا۔ آدم سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مشن اللہ تعالیٰ نے پیغمبر وہی رکھا تھا کہ وہ اللہ کے بندوں کو اس مشن کی، اس کی طرف دعوت دیں، اس حقیقت کی طرف دعوت دیں۔ وہ جو 5 چیزیں میں نے بتائیں اس کی طرف دعوت دینا، اللہ کی طرف دینا، توحید کا اقرار کروانا، اور اس کے بعد آخرت کا یقین پیدا کرنا، اور رسالت کا اتباع کرنے کی دعوت دینا، اور ان کو بتانا کہ دنیا میں تم اللہ کے خلیفہ ہو، اور جو کچھ تمہیں ملا ہے یہ تمہارا اپنا نہیں ہے، اللہ کا دیا ہوا ہے، تمہیں واپس اللہ کے پاس حاضر ہونا ہے، اور ان سب چیزوں کا تم کو حساب دینا ہے۔ سب کا مشن یہی تھا کہ وہ اللہ کی طرف لوگ اس پیغام کی طرف دعوت دیں، ہدایت کی طرف۔ جو لوگ اس دعوت کو قبول کر لیں ان کو منظم کر کے ایک ایسی امت بنائیں کہ جو اللہ کے قانون کی پابند ہو، اور دنیا میں قانون الہی کی اطاعت قائم کرنے اور اس قانون کی خلاف ورزی روکنے کے لیے جد و جہد کریں۔ یعنی یہ مشن صرف انبیاء علیہ السلام کا نہیں، بلکہ اس کے بعد ان کی امت کا مشن بھی یہ قرار پائے۔ گویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو چلے گئے، یہ ان کا مشن نہیں تھا، بلکہ ہمارا، میرا اور آپ کا سب کا مشن بھی یہی ہے۔ وہی جو ہم بات کہہ رہے ہیں بار بار، وہی بات کو ریپیٹ کیا گیا ہے یہاں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے سمجھایا کہ مسلمانوں، تمہارا مقصد یہ ہے کہ تم اپنے جس دور میں زندہ ہو، جس جگہ پر تم زندہ ہو، جس جگہ تم رہتے ہو، جہاں تمہاری ایگزسٹنس ہے، تمہارا مقصد زندگی تمہارا یہی ہے کہ جس مقصد کے لیے اللہ نے تم کو پیدا کیا کہ تم اس جگہ کے لوگوں کو اللہ کی طرف بلاؤ، توحید کی طرف بلاؤ، آخرت کی طرف بلاؤ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی اطاعت کی طرف بلاؤ، اور ان کو بتاؤ کہ دنیا کی زندگی تمہاری ہمیشہ کی زندگی نہیں، تمہیں واپس پلٹ کے جانا ہے، اور تمہیں اللہ نے بھیجا ہے تو ایک ٹیسٹ کے لیے بھیجا ہے، اور تمہاری کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار اس پر ہے کہ تم ان عقائد کو اختیار کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو جو تمہیں ہم پیش کر رہے ہیں، اور تم اس کے مطابق، اس کتاب کے مطابق زندگی گزارتے ہو یا نہیں گزارتے ہو۔
اور اس شخص کی پیروی کرتے ہو نہیں کرتے ہو کہ جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یقین جانیے کہ اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہمارا نہیں ہونا چاہیے. یہی وہ دعوت ہے کہ جس کو قرآن پاک نے پیش کیا ہے کہ جو قرآن کو سمجھنا چاہتا ہے, جو قرآن پر ایمان لانا چاہتا ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ قرآن کی ان بنیادوں کو, اس دعوت کی اصل کو, اس بیس کو سمجھے. مسلمان کے لیے لازمی ہے کہ اس کو ایمان لے کر آئے اور اس پر عمل کرے, اور جو مسلمان نہیں ہے اور جو قرآن کو سمجھنا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس اصل کو پہلے سمجھے. بے شک ایمان نہ لے کر آئے, لیکن اس کو سمجھے, سپوز کر کے سمجھے, اور پھر بات چلے گی جب قرآن پاک کی سمجھ میں آئے گا. فرمایا کہ ان پیغمبروں نے اپنے اپنے دور کے اندر اس مشن کو بخوبی انجام دیا, مگر ہمیشہ یہ ہوتا رہا ہے کہ انسانوں کی کثیر تعداد تو ان کی دعوت کو قبول کرنے پہ آمادہ ہی کبھی نہیں ہوگی, کبھی نہیں ہوگی, آج بھی آمادہ نہیں ہوگی. قرآن تو بتا رہے نا, وہاں کان اکثر اللہ عالم. اے نبی تم گھبراؤ نہیں, اکثریت کو علم نہیں ہے, اکثریت جو وہ جاہلوں پر مشتمل ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم کام کو چھوڑ دو, تمہیں کام کرنا ہے. تم ایک شخص بھی اگر تمہاری بات کو سن لے تو سمجھ لو کہ تمہارا کام ہو گیا, تمہاری کامیابی ہے. لیکن اگر اس کام کو نہیں کیا تم نے تو پھر تمہاری پکڑ ہے, یاد رکھو. تو وہاں لکھتے ہیں کہ ان پیغمبروں نے اپنے اپنے دور کے اندر مشن کو بخوبی انجام دیا, اپنی جان اس میں لگا دی, اپنی زندگی کا مشن اس کو بنایا. صبح شام اس کام میں وہ لگے رہتے تھے, اپنے آپ کو اس کام میں تج دیا. اس کام میں کہتے ہیں نا کھاد بنا کے اپنے آپ کو انہوں نے پیش کر دیا کہ یہ درخت کس طرح نمو, یہ گرو ہو جائے, اس کی پرورش ہو جائے, یہ بڑا ہو جائے. فرمایا کہ لیکن ہمیشہ یہ ہوتا رہا کہ انسانوں کی بہت بڑی تعداد نے ان کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کیا, اور جنہوں نے اسے قبول کر کے امت مسلمہ کی حیثیت سے اختیار کیا وہ رفتہ رفتہ خود بگڑتے چلے گئے. آپ کے سامنے یہودیوں کی, عیسائیوں کی مثال مشہور ہے, اہل کتاب ہیں یہ. ان کے لوگوں نے قبول کیا تھا شروع میں اپنے نبیوں کی بات کو, لیکن جب وہ چلے گئے تو انہوں نے تحریف کر دی کتاب میں اور شرارت سے اس کو مسخ کر دیا اور بگڑ کے رہ گئے. پھر اللہ تعالیٰ یہی فرما رہے کہ جو لوگ امت مسلمہ ان کی بن گئی اور رفتہ رفتہ خود بگڑتے چلے گئے, حتیٰ کہ ان میں سے بعض امتیں ہدایت الہی کو بالکل گم کر بیٹھی, اور بعض نے اللہ کے ارشادات کو اپنی تحریفوں اور اپنی آمیزشوں سے اس کو مسخ کر کے. آج بھی اللہ کی کتاب باب انجیل موجود ہے, آج بھی توریت موجود ہے, لیکن ان انسانوں نے اس کو مسخ کر دیا ہے, اس کو کرپٹ کر دیا ہے, اس میں تحریف کر دی ہے, اس کی وجہ سے خود بھی بگڑ گئے اور اپنے دین کو بگاڑ کر دیا ہے. یہ دین ہی جو آپ کے سامنے نظر آتا ہے یہ اسلام تھا. اصل یہ دین وہ دین نہیں ہے جو عیسائیت آپ کو نظر آتی ہے, اصل میں یہ اسلام تھا جو آپ کے سامنے اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو پیش کیا ہے. اور ہمارے پر احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کہ قرآن کریم کی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے. تو بھائیوں اور دوستوں, میرے بزرگوں اور میرے بہنوں, میرے بھائیوں, میرے بچوں اور بچیوں, تم جو یہ بات سن رہے ہو, ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ ان حقیقتوں پر ایمان لے کر آئیں اور اس کے مطابق اس کے عقیدے کو اختیار کریں اور اس کے مطابق عمل کریں. اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اس پر عمل کریں گے تو یقین کریں ہماری آخرت سنورے گی اور ہم اللہ کے کامیاب ہوں گے. اور خدا نہ خواستہ ہم نے اس کام کو انجام نہیں دیا, اس عقیدے کو اختیار نہیں کیا, اس عقیدے کو پیش نہیں کیا ہم نے, اگر اس دعوت کو لوگوں کے سامنے پیش نہیں کیا کہ جو آپ کے سامنے بیان کی گئی ہے, جو قرآن کریم کی شکل کے اندر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حاضر طور پہ جن کی ایک چیز ہمارے سامنے موجود, جس طرح پیش کیا آپ نے, جو چیز پیش کی ہے اس کو نہیں پیش کیا گیا تو یقین کیا کریں کہ ہماری دنیا میں سکون اور راحت ہم کو نہیں ملے گی, دنیا میں فساد بے چینی کا شکار رہیں گے اور ہماری آخرت بھی اس میں خراب ہوگی. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اس فرض کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کام کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس کے اندر ہمارے اندر جو ایمان چاہیے عطا فرما دے, جو صلاحیت چاہیے عطا فرما دے, جو قوت چاہیے عطا فرما دے, اور جو صبر اور ثبات چاہیے اللہ ہم کو عطا فرما دے, اور جو ایمان چاہیے اللہ ہم کو عطا فرمائے. دعا کریں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. اللہ اس راستے میں ہم کو قبول فرما, اس دعوت کے راستے میں ہمیں قبول فرما, ہماری اس دعوت کے برکت عطا فرما, اس کو ادا کرنے کا سلیقہ بتا دے ہم کو اللہ, اس کا عقیدہ ہمارے دل میں بٹھا دے, ان عقائد کو دنیا کے انسانوں کے سامنے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما. اے رب العالمین ہمیں اس ایمان کی محبت عطا فرما. اللہم حبب الینا الایمان, اللہ ایمان کی محبت عطا فرما, اور ہمیں ہمارے وزینہ فی قلوبنا, ہمارے قلوب کو اس ایمان سے سجا دے. وہ کرری الینا الکفر والفسوق والعصیان, اپنی نافرمانی سے اور اپنے گناہوں سے اور اپنی عدم اطاعت سے ہم کو بچا لے. اللہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے, ہماری آخرت بھی اچھی کر دے. پروردگار عالم جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما, جو بیمار ہوں اللہ ان کو صحت عاجلہ و کاملہ عطا فرما, جو دنیا سے چلے جا رہے ہیں اللہ چلے گئے اللہ ان کی مغفرت فرما.
اللہ ہم کو دنیا میں آسانی عطا فرما اور ہمیں آخرت کی بھی آسانی عطا فرمائے اور ہمیں دنیا میں آسانی تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. کل انشاءاللہ 8 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تخلیق کا ہر کام جانتا ہے، وہی جس نے تمہارے لیے ہرے بھرے درخت سے آگ پیدا کر دی اور تم اس سے اپنے چولہے روشن کرتے ہو. کیا وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اس پر قادر نہیں کہ ان جیسوں کو پیدا کر سکے؟ کیوں نہیں، جبکہ وہ ماہر خلاق ہے. وہ تو جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس کا کام بس یہ ہے کہ اسے حکم دے کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے. پاک ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا مکمل اقتدار ہے اور اسی کی طرف تم پلٹائے جانے والے ہو. یہ تھا ٹرانسلیشن ان 16 آیتوں کا، آخری رکوع کا. انشاءاللہ اس کی تفسیر میں جانے سے پہلے ہم تھوڑا سا ریکیپ کرتے ہیں کہ ہم نے سورہ یاسین میں شروع سے لے کر اب تک کیا پڑھا تھا. سب سے پہلے رکوع میں ہم نے دیکھا کہ اللہ رب العزت نے رکوع کے اندر یعنی کہ اللہ نے قسم کھاتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے یعنی کہ نبی ہونے کی دلیل دی ہے. اور اللہ رب العزت لوگوں سے کہہ رہا تھا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے تھے کہ یہ تو خود کا کلام یعنی کہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، کوئی حقیقت نہیں ہے. تو اللہ رب العزت نے اس کلام کے بارے میں بتایا کہ یہ بالکل اللہ رب العزت کا کلام ہے اور تم دیکھو گے کہ ایسا کلام تم لا نہیں پاؤ گے. اور دوسری چیز اس کے بعد اللہ رب العزت ان کو اپنی نشانیاں بتانا شروع کیے. اور پھر اللہ تعالیٰ یہاں پہ لوگوں کو دوسرے رکوع میں اللہ رب العزت نے یہاں پہ بہت سی وارننگز دی تھی، کیونکہ جس طرح یہ لوگ تکبر کر رہے تھے خاص کر سرداران قریش اس وقت میں، اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اسی مائنڈ سیٹ کے لوگ ہمیشہ یعنی کہ اس وقت بھی تھے، آج بھی ہے اور آگے بھی رہیں گے. تو ان سب کو اللہ تعالیٰ وارننگ دیتا ہے کہ دیکھو تم یہ لوگ ایسے لوگ ہیں جنہیں کتنی بھی نشانیاں دیں، انہیں ہر چیز معلوم ہے، پھر بھی وہ مان کر نہیں دیتے، کیونکہ یہ اپنے جو سرداری ہے یعنی اپنے جو بڑاپن ہے اس کو کھونے کا ڈر ان کو پریشانی مبتلا ہے. اس لیے یہ لوگ جانتے ہوئے حقیقت کو بھی نہیں مانتے. اللہ تعالیٰ نے فرعون کی بھی مثال دی تھی اور ان سے کہا تھا کہ دیکھو فرعون اتنا طاقتور، ہم نے اس کو کس طرح یعنی غرقاب کر دیا، تو تم تو اس کے سامنے کچھ نہیں ہو. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ وارننگز بھی دیے تھا، فہمائش بھی کی تھی ان کی، تفہیم بھی کی تھی ان کی. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایک ایک نشانی بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے پھل پیدا کیے، پھول پیدا کیے، نباتات پیدا کیے جس سے انسان جانور ہر کوئی فائدہ اٹھاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا تھا کہ ہوا، پانی، روشنی، ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے ایک ضابطے کے تحت انتظام کیا ہے. اور اللہ تعالیٰ یہ نشانیاں اس لیے بتا رہا تھا کہ دیکھو اتنی ساری چیزوں کا اگر کوئی کرنے والے ہر ایک کے الگ الگ خدا ہوتے تو یہ کنٹرولنگ سب کی ایک جگہ ہونا مشکل ہو جاتی. تو اگر جو صاحب عقل ہے، تھوڑا سا شعور رکھتے ہیں، تو وہ سوچ سکتے ہیں کہ یہ یعنی کہ کوئی حکمت کے بغیر نہیں ہوتا، اس کو چلانے والا کوئی حاکم ہے اور صرف ایک ہی حاکم ہو سکتا ہے جو ہر چیز کو کنٹرول کرے ہوا ہے. ادروائز ایک دوسرے کے یہ جو کمبینیشن ہے یہ کمبینیشن پھر نہیں ہوتا. اور اللہ رب العزت دوسری جگہ سورج اور چاند کی بھی مثال دی ہے، رات اور دن کی بھی مثالیں دی اس میں
यानी कि अल्लाह ताला ने और कुफ़ार और मुशरिकीन को उनके अंजाम से भी डराया। फाइनली अल्लाह ताला ने नेक लोगों का अंजाम भी बताया कि किस तरह वो लोग मज़े में रहेंगे, जन्नतों में रहेंगे, बागात रहेंगे और अपनी बीवियों के साथ वो सुकून में रहेंगे। जबकि अल्लाह ताला ने इनको कहा कि कुफ़ार और मुशरिकीन जो इस्तिकबार करते थे, तकब्बुर करते थे कि देखो आज तुम्हें किस तरह ठहराया जाएगा, यानी कि क़यामत के दिन। और अल्लाह ताला ये लोग महज़ मज़ाक उड़ाते थे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहते थे कि तुम बोलते हो कि हम मरने के बाद हमें उल्टा ज़िंदा किया जाएगा। ये कौन-सी कैसी बात कर रहे हो? ताज्जुब ख़ेज़ बात कर रहे हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि देखो क़यामत जब आएगी तो तुम्हें पता ही नहीं चलेगा। तुम जहाँ होगे वहीं होगे, तुम्हें कुछ करने का मौका भी नहीं मिलेगा। और अल्लाह ताला जब इनको उठाएगा अपनी इनकी ख़बरों में से, तब ये परेशान होंगे कि किसने हमें उठाया? तब उन्हें यकीन आ गया, उनकी आँखें देखेंगे कि किस तरह ये यानी कि यौम हशर के अंदर लाए गए हैं। तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको ठहरा देगा उस दिन और इनकी पकड़ करेगा। अगर इनकी ज़बानें वहाँ भी झूठ बोलना शुरू करें और अपने आप को ठीठपन में कायम रखें, तब अल्लाह ताला इनकी ज़बानें यानी इनके मुँह बंद कर देगा और इनके हर अज़ा बोलना शुरू कर देगा। और जो लोग नेक और सादिक रहेंगे, अल्लाह ताला ने कहा कि इसमें कई लोग ऐसे होंगे नेक और सादिक कि इनको बगैर हिसाब के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत यानी कि जन्नत में चले जाएँगे, बिना किसी हिसाब-किताब के। कुछ लोग ऐसे होंगे, उनका भी हिसाब होगा लेकिन मुख्तसरन और उनको भी अल्लाह ताला लेकिन जो लोग पकड़े जाएँगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके बारे में यहाँ पे कह रहे हैं कि उनका अंजाम बहुत ही हौलनाक होने वाला है और ही बहुत खतरनाक। उसके बाद अल्लाह ताला फिर मोमिनीन, सिद्दीकीन और ईमान वालों को सलाम भी करेगा। इतनी बड़ी यानी खुशखबरी मोमिनीन के लिए अल्लाह ताला यहाँ पे दे रहा है कि अल्लाह ताला उन्हें सलाम कहेगा। और इनको कहेगा कि हट जाओ वहाँ से, तुम अलग हो जाओ इनसे और इनको इनकी मतलब इनको पूरा यौम हशर के अंदर इनको सब मालूम हो जाएगा कि इन्होंने क्या किया था। कोशिश करेंगे कि हम वापस जाएँ, तब इनको कुछ नहीं होगा। यही चीज़ें हमने पढ़ी थी, फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आगे की ये जो आखिरी रुकू है, इसमें भी अल्लाह ताला इंसान की अपनी हकीकत वो बता रहा है कि अल्लाह के हाथ में हर चीज़ है। अगर अल्लाह चाहे तो तुम्हारी ज़ुबान बंद कर दे, अल्लाह चाहे तो कुछ भी बंद कर दे। तो इंसान को ये सोचना चाहिए कि क़यामत तो होगी, लेकिन जिस दिन अल्लाह ताला ने एक अज़ा भी बंद कर दिए, तब उसे समझ में आ जाएगा कि इस वक़्त मेरे हालात क्या हैं। तो इंशाअल्लाह आज की तफ़सीर भी कंटिन्यू कर लेते हैं, जो इसी का कंटिन्यूएशन है। जिस शख़्स को हम लंबी उम्र देते हैं, इसकी साख को हम उलट ही देते हैं। साख्त उलटने से मुराद ये है कि अल्लाह ताला बुढ़ापे में आदमी की हालत बच्चों जैसी कर देता है। इसी तरह वो चलने-फिरने से माज़ूर होता है, इसी तरह दूसरे उसे उठाते-बिठाते और सहारा देकर चलाते हैं।